अस्सलाम वालेकुम प्यारे दोस्तों, आज हम आपको जिस बहादुर इंसान के बारे में बताने वाले हैं उनके बारे में ये कहा जाए कि वो इस्लामी हुकूमत के सबसे बहादुर योद्धा थे तो वो शायद ये गलत नहीं होगा, क्योंकि ये शख्सियत कितनी ज़्यादा बहादुर थी। इस बात का अंदाज़ा सिर्फ इस एक बात से लगा जा सकता है कि बहादुरी की वजह से ही इस इंसान का नाम शेर खुदा रख दिया गया था, जिसका मतलब होता है अल्लाह का शेर। इन्होंने मुसलमानों की जंगों में अकेले ही वो किरदार अदा किया था कि कई लोग मिलकर भी ये अदा नहीं कर सकते थे। जिस जंग में भी दुश्मन फौज को ये खबर हो जाया करती थी कि मुसलमानों की फौज में ये बहादुर योद्धा मौजूद है, तो दुश्मन फौज के लोगों को पसीना छूट जाता था। प्यारे दोस्तों, हम बात कर रहे हैं इस्लाम के चौथे खलीफा यानी अली शेर खुदा हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के बारे में, जो ना सिर्फ एक बहादुर और अक्लमंद सिफे सालार थे बल्कि साथ साथ हद से ज़्यादा मालूमात रखने वाले इंसान भी थे। यही वजह थी कि पैगंबर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़ाहिरी तौर पर इस दुनिया से चले जाने के बाद जब लोगों को कोई भी सवाल पूछना होता था तो हज़रत अली शेर खुदा पास ही आया करते थे। प्यारे दोस्तों, हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की पैदाइश 599 ईस्वी में अरब के शहर मक्का में हुई थी। इनके वालिद यानी बाप का नाम अबू तालिब और इनकी माँ का नाम फातिमा बिनते असद था। ये रिश्ते में हज़रत मुस्तफ़ा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ना सिर्फ चचाजाद भाई थे यानी चाचा के लड़के थे, बल्कि बाद में हज़रत मुस्तफ़ा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दामाद भी बन गए थे, क्योंकि आगे चलकर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बेटी यानी फातिमा तु ज़हरा सलामुन अलैहा का निकाह हज़रत अली के साथ करवा दिया था। करबला के मैदान में शहीद होने वाले मशहूर हज़रत इमाम हुसैन रज़ी अल्लाह तआला अन्हु हज़रत अली के ही बेटे थे और वो हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नवासी भी थे। क्योंकि प्यारे दोस्तों, जैसा कि मैं आप सबको पहले भी बता चुका हूँ कि हज़रत मुस्तफ़ा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी बेटी की शादी हज़रत अली से कर दी थी। जिस वक्त हज़रत अली की पैदाइशी हुई थी उस वक्त हज़रत मुस्तफ़ा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्र 30 साल की, यानी कि हज़रत अली पैगंबर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 30 साल छोटे थे। प्यारे दोस्तों, आपको ये भी बताते चले हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने गिनती तारीख में उन लोगों के साथ की जाती हैं जिन्होंने इस्लाम को सबसे पहले अपनाया था। जब हज़रत अली ने इस्लाम कबूल किया तब उनकी उम्र मुबारक 10 साल की थी। हज़रत अली ने बचपन में ही अच्छी तरह से इल्म हासिल कर लिया था, जो उस दौर में हद से ज़्यादा बड़ी बात हुआ करती थी, क्योंकि कोई भी इंसान इतनी कम उम्र में पढ़ना लिखना नहीं सीख पाता था। साथ ही साथ हज़रत अली ने उसी उम्र में घुड़सवारी, तीर अंदाजी और तलवारबाजी जैसी चीज़ों में भी सीख हासिल की थी, जो आगे चलकर ना सिर्फ उनकी पहचान बन गई थी बल्कि उनको दूसरों से अलग भी बनाती थी। 53 साल की उम्र में जब पैगंबर इस्लाम हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मक्का शहर छोड़कर मदीने की तरफ जाने का फैसला किया, तो ऐसे फैसले की वजह से दूसरे मुसलमानों ने भी मक्का छोड़कर मदीने की तरफ जाना शुरू कर दिया। मदीने में आबाद होने के सिर्फ और सिर्फ 2 सालों के बाद ही हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी सबसे प्यारी बेटी यानी फातिमा तु ज़हरा सलामुन अलैहा का निकाह हज़रत अली से करवा दिया। जिस वक्त हज़रत अली का निकाह हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बेटी से हुआ था, उस वक्त हज़रत अली के पास सिर्फ एक घोड़ा और एक ज़िरा मौजूद ही था। हज़रत अली ने उस ज़िरा हज़रत उस्मान रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के हाथों में बेच दिया, जिनकी गिनती उस वक्त सबसे अमीर मुसलमानों में की जाती थी। हज़रत उस्मान गनी ने हज़रत अली से वो ज़िरा 480 दिरहम में खरीदी थी और ज़िरा खरीदने के बाद हज़रत उस्मान गनी ने उस ज़िरे को हज़रत अली को वापस कर दिया था कि ये मेरी तरफ से तुम्हारे लिए निकाह का तोहफा है। हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने ना सिर्फ उन पैसों से अपना निकाह के लिए कुछ सामान खरीदा बल्कि अपने घर खर्चे के लिए भी पैसे बचाए, और साथ ही साथ उन्होंने पैसों से ही मदीने के लोगों के लिए भी वलीमे की दावत का भी इंतजाम किया था। निकाह के कुछ दिन बाद ही यानी उसी साल मुसलमानों की तारीख की पहली जंग भी पेश आई थी, यानी इसी साल इस्लाम की पहली जंग हुई थी, जिसे हम और आप जंग बदर के नाम से भी जानते हैं। ये वही जंग थी जिसके बारे में आप अक्सर ये सुनते होंगे कि 313 मुसलमानों ने 1000 से भी ज्यादा दुश्मनों की फौज को हरा दिया था। दोस्तों, इस जंग में मुसलमानों की जीत का सबसे बड़ा किरदार अगर किसी ने निभाया था तो वो हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चाचा यानी हज़रत हमजा और हज़रत अली ने निभाया था। इसी जंग में भी अबू जहल नाम का एक मक्का का वो सरदार कत्ल हो गया था कि जिससे मुसलमानों का सबसे बड़ा दुश्मन माना जाता था। जंग बदर के बाद भी मुसलमानों ने लगातार कई जंगें लड़ी
اور لگ بھگ سبھی جنگوں میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے صرف شامل نہیں ہوئے بلکہ انہوں نے ایک اہم کردار بھی ادا کیا تھا۔ لیکن حضرت علی کو تاریخ میں جس جنگ کی وجہ سے سب سے زیادہ یاد کیا جاتا ہے وہ جنگ ہے جنگ خیبر، کیونکہ اس جنگ میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ناممکن کو ممکن بنا دیا تھا اور مسلمانوں کو جیت دلا دی تھی۔ پیارے دوستو، ہوا یہ کہ عرب کے علاقے یعنی خیبر میں 8 قلعے موجود تھے۔ جب مسلمانوں کی فوج اس علاقے پر حملہ بولا تھا، ویسے تو لگ بھگ سبھی کے لیے ایک ایک کر کے بڑی آسانی کے ساتھ جیت لیے تھے، لیکن کموسا نام کا قلعہ جو اس وقت سب سے مضبوط مانا جاتا تھا اور جسے جیتنا ناممکن سمجھا جاتا تھا، وہ آج تک کسی نے جیتا نہیں تھا۔ بہت ہی زیادہ کوشش کرنے کے باوجود بھی مسلمانوں کی فوج کچھ نہ کر سکتی تھی۔ پہلے دن اس قلعے پر حملہ کرنے کے لیے پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت ابو بکر صدیقی کو فوج کے ساتھ بھیجا تھا، لیکن یہ قلعہ فتح نہ ہو سکا تھا۔ دوسرے دن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی ایک بڑی فوج کے ساتھ اس قلعے پر زبردست حملہ کر دیا تھا، لیکن وہ بھی اس قلعے کو جیتنے میں کامیاب نہ ہو سکے تھے، جس کی وجہ سے اب مسلم فوج کی ہمت ٹوٹتی جا رہی تھی۔ لیکن پھر اچانک سے پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی پوری فوج کو جمع کیا اور پھر ان سے خطاب کیا، اور آپ نے لوگوں سے کہا، کل میں اپنی فوج کا ایک جھنڈا ایک ایسے انسان کے ہاتھ میں دوں گا کہ اس کے ہاتھ سے یہ قلعہ فتح ہو جائے گا، اور اللہ اور اس کے رسول اس سے پیار کرتے ہوں گے اور وہ بھی اللہ اور اس کے رسول سے پیار کرتا ہوگا۔ یہ سن کر سارے مسلمان خوش ہو گئے اور یہ خواہش کرنے لگے کہ کاش کل یہ فوج کا جھنڈا ہمیں مل جائے۔ لیکن اگلے دن جب صبح ہوئی تو پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے لوگوں سے کہا کہ حضرت علی کدھر ہیں؟ یہ سن کر سب لوگوں نے بتایا کہ اس وقت حاضر نہیں ہے کیونکہ ان کی آنکھیں دکھ رہی ہیں، اور حضرت مصطفیٰ محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا، جاؤ اور حضرت علی کو بلا کر لاؤ۔ حضرت علی کو رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے پیش کر دیا گیا۔ حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت علی کی آنکھوں پر لباہ دان لگایا اور اس کے بعد فوج کا جھنڈا حضرت علی کے ہاتھ میں دیا، اور یقیناً بالکل ویسے ہی ہوا جیسے ہی پیغمبر حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا تھا۔ حضرت علی نے نہ صرف کچھ وقت کے اندر ہی اس طاقتور قلعے کو فتح کر لیا بلکہ قلعے کے اندر موجودہ مرحاب نام کے اس پہلوان کو بھی ہرایا تھا کہ جس کے بارے میں پورے عرب میں یہ مشہور تھا کہ وہ 1000 لوگوں کے لیے ہی اکیلا کافی ہے۔ یہی وجہ تھی کہ کوئی بھی انسان ان سے لڑنے سے پہلے ہی ہار مان لیا کرتا تھا، لیکن حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اس پہلوان کو بھی ہرا دیا تھا۔ ساتھ ہی ساتھ حضرت علی نے اس جنگ میں سیوار قلعے کے اس مضبوط دروازے کو بھی اکھاڑ کر پھینک دیا تھا کہ جس دروازے کو 20 طاقتور لوگ مل کر صرف کھولا کرتے تھے۔ یہ جنگ جیتنے کے بعد بھی حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے خیبر میں رہنے والے یہودیوں کو خیبر میں ہی رہنے کی اجازت دے دی تھی، لیکن ہاں یہ شرط بھی رکھی تھی کہ دوبارہ ان لوگوں نے مدینے پر حملہ کرنے کا سوچا تو انہیں خیبر سے ہمیشہ ہمیشہ کے لیے نکال دیا جائے گا، کیونکہ دوستوں مسلمانوں کی خیبر پر حملہ کرنے کی وجہ یہی تھی کیونکہ خیبر میں رہنے والے یہودی دوسرے قبیلوں کے ساتھ مل کر مدینے پر چڑھائی کرنے کا سوچ رہے تھے، لیکن اس سے پہلے ہی مسلمانوں نے ان لوگوں پر حملہ کر دیا تھا۔ 11ویں ہجری میں جب حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم نے ظاہری طور پر اس دنیا کو الوداع کہہ دیا تھا تو حضرت علی بہت پریشان ہوئے، کیونکہ یہ حضرت علی کی زندگی کا سب سے بڑا صدمہ تھا۔ تاریخی خاندانوں کا ماننا ہے کہ پیغمبر حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کو انہوں نے ہی غسل دیا تھا، نہ صرف غسل بلکہ قبر مبارک میں بھی حضرت علی نے ہی اتارا تھا۔ پیارے دوستو، اب بات کرتے ہیں حضرت علی کی زندگی کے سب سے اہم پہلو کے بارے میں، یعنی حضرت علی کی خلافت کے بارے میں۔ ویسے تو حضرت علی کی خلافت لگ 4 یا 5 سال تک ہی تھی، لیکن یہ پورا کا پورا دور اتنی مشکلوں سے بھرا ہوا تھا کہ حضرت علی کی جگہ کوئی دوسرا انسان ہوتا تو شاید قابو نہیں کر پاتا، کیونکہ دوستو حضرت علی کے دور میں مسلمانوں کے دشمنوں نے مسلمانوں سے لڑنے کا ایک نیا طریقہ ڈھونڈ لیا تھا، اور وہ طریقہ یہ تھا کہ وہ مسلمانوں سے کھلے عام لڑنے کے بجائے خود مسلمان بن کر مسلمانوں کی فوج میں گھس جایا کرتے تھے اور اندرونی طور پر مسلمانوں کی فوج کو کھوکھلا کر رہے تھے۔ اور انہی تمام چیزوں کی وجہ سے حضرت علی دور میں ہی اسلام کی پہلی جنگ ہوئی تھی جو مسلمانوں نے مسلمانوں کے خلاف لڑی تھی، یعنی مسلمانوں کی تلوار خود مسلمانوں پر اڑ گئی تھی، اور یہ صرف اور صرف ایک بار نہیں بلکہ ایسا 2 بار ہوا تھا، جس کا نتیجے میں ہزاروں مسلمانوں کو اپنی جان گنوانی پڑی تھی۔ اور یہ سب کچھ ان لوگوں کی وجہ سے ہوا تھا کہ جو اندرونی طور پر تو مسلمان نہیں تھے،
لیکن مسلمان بن کر مسلمانوں کی فوج میں گھس کر بغاوتی کیا کرتے تھے۔ حضرت علی کا خلافت کا دور بڑا ہی مشکل تھا، کیونکہ خریجو کی بھی سازشیں بہت زیادہ بڑھ گئی تھی۔ آخرکار ایک دن جب حضرت علی فجر کی نماز پڑھنے کے لیے جا رہے تھے تو عبد الرحمن ابن ملجمہ نام کے ایک خراجی نے حضرت علی کے اوپر حملہ کر دیا۔ یہ حملہ ایک ایسی تلوار کے ذریعے سے کیا گیا تھا کیونکہ تلوار کے اوپر زہر لگایا ہوا تھا۔ حملہ کرنے والے انسان عبد الرحمن ابن ملجمہ کو فوراً گرفتار کر لیا گیا اور حضرت علی نے فوراً اپنے بیٹے یعنی حضرت امام حسن اور امام حسین کو بلوایا اور ان دونوں کو یہی نصیحت کی کہ اگر میں اس زخم کی وجہ سے شہید ہو جاؤں تو تم لوگ بھی میرے قاتل کو قتل کر دینا، کیونکہ ہماری شریعت کا یہی حکم ہے۔ اگر میں اس زخم سے بچ گیا تو میری مرضی ہے، میں نہ چاہوں تو اسے سزا دوں یا پھر معاف کر دوں۔ اور پیارے دوستو، آخر میں حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زخم کی وجہ سے شہید ہو گئے۔ جس وقت حضرت علی کی شہادت ہوئی اس وقت ان کی عمر لگ بھگ 63 سال کی تھی اور یہ مہینہ رمضان کا مہینہ تھا۔ پیارے دوستو، حضرت علی شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک بہادر سپہ سالار تھے۔ پیارے دوستو، آپ کو یہ ویڈیو کیسی لگی؟ اگر پسند آئی ہے تو اس ویڈیو کو لائک کریں اور اپنے دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کریں۔ اگر آپ چینل پر پہلی بار آئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب ضرور کرنا۔ ہم ملتے ہیں پھر ایک نئے ویڈیو کے ساتھ، تب تک کے لیے السلام علیکم، اللہ حافظ۔